अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई होप यू आर डूइंग वेल। मेरे इस चैनल पे नए आने वालों को वार्म वेलकम और मेरी डेली वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो चलते हैं आज के वाकया की तरफ। वाकया कुछ यूँ है। फारिस में आग को पूजने वाला एक शख्स रहता था। उसका नाम बोज़ख्शान था। वो एक बहुत बड़ा जिम्मेदार था। ईरान के दरबार में भी उसका आना जाना था और वो वहाँ इज्जत की नज़रों से देखा जाता था। इसका एक छोटा सा बेटा था, उसका नाम माबा था। इसे अपने बेटे से बहुत मोहब्बत थी। इसने माबा की परवरिश बड़े नाजो नेमत से की थी। माँ बाप के लाड प्यार से इस बच्ची की आदत बिगड़ी नहीं, बल्कि वो बहुत ज़्यादा सादतमंद था। वो बहुत संजीदा और खामोश तबीयत का लड़का था। वो अपने हमउम्र लड़कों से खेलने की बजाय आतिश कदों में आग जलाने में मसरूफ़ रहता था। आग को पूजने वाले आग हर वक्त जलाए रखते थे, इसे बुझने नहीं देते थे। एक दिन बोज़ख्शान ने अपने बेटे माबा से कहा, बेटा मैं आज ज़रूरी काम की वजह से खेतों में नहीं जा सकूँगा, इसलिए खेतों की देखभाल आज तुम्हारे सुपुर्द है। माबा ने बाप का हुक्म सुना तो फ़ौरन खेतों की तरफ चल पड़ा। रास्ते में ईसाइयों का एक गिरजा था। ईसाई इस वक्त गिरजे में अपनी इबादत कर रहे थे, बुलंद आवाज़ से मनाजात पढ़ रहे थे। माबा इनकी आवाज़ सुनकर गिरजे में दाखिल हो गया। उसने ईसाइयों की इबादत का तरीका देखा तो उसे बहुत अच्छा लगा। वो गिरजे के पादरी से मिला, उसने अपने बारे में बताया और फिर बोला, मुझे आपका दिन बहुत पसंद आया है। आज से मैं आतिश परस्ती छोड़ता हूँ और तुम्हारे दिन में दाखिल होता हूँ। पादरी ने ये सुन के बहुत खुश हुआ। उन्होंने इस वक्त अपने तरीके के मुताबिक माँ बाप को अपने दीन में दाखिल कर लिया। माँ बाप के दिल में हक की तड़प थी। उसने पादरी से पूछा, आप लोगों का मरकज़ कहाँ है? पादरी ने जवाब दिया, मुल्क शाम में। माँ बाप ने यह बात ज़हनशीन कर ली। शाम तक गिरजे में रहा। सूर्य गुरूब होने के बाद घर लौटा। बाप ने पूछा, खेतों को देखा है? वो मावा ने जवाब दिया, नहीं। रास्ते में एक गिरजा था, वहाँ कुछ लोग इबादत कर रहे थे। मुझे इन लोगों का इबादत करने का तरीका बहुत पसंद आया। मैं तमाम दिन उन्हीं लोगों के पास रहा। बोज़ख्शान को बेटे पे बेतहाशा गुस्सा आया। उसने जल्ला कर कहा, इन लोगों का मज़हब बिल्कुल वाहियात है। हमारा मज़हब बहुत पाक है। आज तुम पर घर से बाहर निकलना बंद। ये कह के उसने माँ बाप के पैरों में जंजीरें डाल दी और इसे कमरे में कैद कर दिया। अब वो बहुत हौसले से कैद के दिन काटने लगा। एक दिन उसने किसी तरह पादरी को पैगाम भेजा। उसने इसे लिखा, मुझे बाप ने कैद में डाल दिया है। कोई काफिला शाम जा रहा हो तो मुझे इतला दें, मैं यहाँ से निकलकर इस काफिले में शामिल हो जाऊँगा। कुछ दिन बाद शाम से एक काफिला तिजारत की गर्ज से वहाँ आया। जब वो वापस जाने लगा तो पादरी ने मावा को इतला दी। मावा रात भर जंजीरों से आज़ाद होने के लिए जोर लगाता रहा। आज सुबह होने से पहले उसने अपने पैर जंजीरों से निकाल दिए और घर से निकल के इस काफिले में शामिल हो गया। शाम पहुंचकर उसने शहर के सबसे बड़े पादरी का पता पूछा। इससे मिला और अपने बारे में बताने के बाद बोला, मैं दीन ईसवी की तालीम हासिल करना चाहता हूँ और इसी गर्ज से फारिस से यहाँ आया हूँ। पादरी का नाम इसकफ था। उसने माँ बाप की दरख्वास्त कबूल कर ली, लेकिन ये पादरी रियाकार था, बददियानत था, माला दौलत जमा करने के चक्कर में रहता था। उसने सोने चांदी के 7 मटके भर रखे थे। मावा जब इसके साथ रहने लगा तो इसके बारे में सब बातें मालूम हो गई। वो दिन ही दिन में कुड़ने लगा, लेकिन कुछ नहीं कर सकता था। लोगों को इसकी मकारियों का पता नहीं था। वो तो इसकी बहुत इज्जत करते थे। आखिर इसके मरने का वक्त आ गया। इसके मरने पर सब लोग जमा हुए तो इस वक्त माबा ने सबको इसका सारा हाल सुना दिया और मटके इनके सामने रखे। लोग गुस्से में बढ़ गए। उन्होंने इसकी लाश को सूली पर लटका दिया और इस पर खूब पत्थर बरसाए। अब उन्होंने इसकी जगह एक नेक पादरी को मुकर्रर किया। ये शख्स बहुत नेक फितर था। माँ बाप को इससे बहुत अकीदत होगी। वो दिलो जान से इसकी खिदमत पर लगा रहा। पादरी को भी उससे उन्स हो गया। वो इसका बहुत ख्याल रखता था। आखिरकार इसका भी आखिरी वक्त आ गया। उसने माँ बाप को अपने करीब बुलाया और कहा, माँ बाप मेरे मरने के बाद तुम मौसल चले जाना, वहाँ फलां शख्स से मिलना, वो सच्चा पादरी है, वही तुम्हें सीधा रास्ता बताएगा। माँ बाप इस पादरी की वसीयत के मुताबिक मौसल पहुँचा। इस पादरी तक पहुँचा और इसके पास रहने लगा। ईसाई मज़हब की तालीम हासिल करने लगा, यहाँ तक कि इसकी मौत का भी वक्त आ गया। मरते वक्त उसने कहा, ए बेटे मुझे दफन करके फ़लाँ शख्स के पास चले जाना। मेरे इल्म के मुताबिक अब वही शख्स तुम्हें दीन हक पर चलाएगा। दूसरे लोगों ने दीन को बदल डाला और गुमराह हो गए हैं। माँ बाप हक की तलाश में नसीबेन पहुँचा। वहाँ के पादरी से मिला, उसके पास रहने लगा। अभी थोड़े ही दिन गुजरे थे कि इस पादरी का भी वक्त आ गया। वो वाकई दुरुस्त आदमी था। उसने मावा से कहा, बेटे जिस नूरे हक के तुम मुतलाशी हो वो तुम्हें अमोरिया में फ़लाँ शख्स के पास मिलेगा। मेरे मरने के बाद तुम सीधा उसके पास चले जाना, इस पादरी के कफन दफन के बाद।
مابا سیدھا امور پہنچا۔ اب اس نے وہاں کے پادری کی خدمت شروع کر دی۔ وہ بھی ایک پاک باز پادری تھا۔ اللہ نے اسے علم عطا فرمایا تھا۔ مابا نے اس کی صحبت سے خوب فائدہ اٹھایا اور وہ دین مسیح کا سچا پیروکار بن گیا۔ کچھ مدت بعد اموریا کا یہ پادری بھی دنیا سے رخصت ہونے لگا۔ جب وہ دم توڑ رہا تھا تو مابا نے اسے کہا، میں سینکڑوں میل کا سفر کر کے بہت مشکل سے یہاں تک پہنچا تھا، کتنے علاقوں کی خاک چھانی تب کہیں جا کر یہاں آیا تھا، اب آپ بھی میرا ساتھ چھوڑ کے جا رہے ہیں، آخر اب میں کہاں جاؤں گا؟ اموریا کے پادری نے اکھڑتی سانسوں کے ساتھ جواب دیا، تم حق کی تلاش میں نکلے ہو میرے بیٹے، اس وقت ساری دنیا گناہوں کے سمندر میں غرق ہے، چاروں طرف کفر کی آندھی چل رہی ہے، اس دنیا میں مجھے کوئی شخص ایسا نظر نہیں آتا جس کے پاس تو میں بھیجوں۔ البتہ اب اس آخری نبی کے ظہور کا وقت قریب آ گیا ہے، جو صحرائے عرب سے اٹھ کر اللہ کے دین کو زندہ کرے گا اور اس سرزمین کی طرف ہجرت کرے گا جس پہ کھجور کے درختوں کی کثرت ہوگی۔ اس کے دونوں شانوں کے درمیان مہر نبوت ہوگی، وہ صدقے کو اپنے لیے حرام سمجھے گا اور ہدیے کو قبول کرے گا۔ اگر تم اس پاک نبی کا زمانہ پاؤ تو اس کی خدمت میں ضرور جانا۔ یہ کہہ کے پادری نے آخری ہچکی لی اور اپنے مالک سے جا ملا۔ اب مابا نبی آخر اس زمان کی تلاش میں نکلا۔ آخر ایک دن قبیلہ بنو کلب کا ایک قافلہ موریا سے گزرا۔ مابا کو پتہ چلا کہ اس قافلے کو عرب جانا ہے۔ یہ بات معلوم ہوتے ہی وہ فوراً قافلے کے سردار کے پاس پہنچا۔ اس نے سردار سے کہا، آپ میرے مویشی لے لیں، اس کے بدلے میں مجھے اپنے ساتھ عرب لے چلیں۔ قافلے کا سردار اس بات پر رضامند ہو گیا۔ اس نے مابا کی گائیں اور بکریاں اپنے قبضے میں لے لیں اور اسے ساتھ لے گیا۔ یہ قافلہ جب وادی قرہ میں پہنچا تو قافلے کے سردار کی نیت خراب ہو گئی۔ اس نے مابا کو ایک یہودی کے ہاتھ بیچ دیا۔ مابا اس یہودی کے لیے کام کرنے لگا۔ ایک دن اس یہودی سے ایک یہودی ملنے آیا، یہ دوسرا یہودی یثرب کا رہنے والا تھا۔ اسے غلام کی ضرورت تھی، اس نے اپنی ضرورت کا ذکر اس سے کیا تو اس نے مابا کو اس کے ہاتھ بیچ دیا۔ یہ شخص مابا کو اپنے ساتھ یثرب لے آیا۔ اسے یہاں ہر طرف کھجوروں کے درخت ہی درخت نظر آئے تو اسے یقین ہو گیا کہ اموریا کے پادری نے جس آخر الزمان نبی کا ذکر کیا تھا وہ ضرور ہجرت کر کے سرزمین پہ آئیں گے۔ اب مابا بہت بےتابی سے آخری الزمان نبی کا ذکر انتظار کرنے لگا۔ آخر اس کے انتظار کی گھڑیاں ختم ہو گئیں۔ وہ اپنے یہودی آقا کے باغ میں کھجور کے درخت پر چڑھا، کھجوریں توڑ رہا تھا کہ یہودی اس درخت کے نیچے آ بیٹھا۔ ایسے میں ایک یہودی شہر کی طرف سے بھاگتا ہوا آیا اور وہ اس یہودی سے کہنے لگا، خدا یثرب کے لوگوں کو غارت کرے، سب کے سب ایک شخص کی طرف بھاگے جا رہے ہیں، وہ مکے سے آیا ہے، اپنے آپ کو نبی کہتا ہے، ان لوگوں نے اس کے دعوے کو مان دیا، ان کے بچے اور عورتیں تک ان کا رخ کر رہے ہیں۔ یہ باتیں سنتے ہی مابا کے بدن میں بجلی سی دوڑ گئی۔ اس کے دل نے فوراً کہا، یہی ہیں وہ جن کی تلاش میں یہاں آیا ہوں۔ بے قرار ہو کے اس نے اوپر سے چھلانگ لگائی اور آنے والے یہودی سے پوچھا، تم کہاں کہہ رہے تھے کہ ذرا پھر سے بتانا؟ مابا کا آقا اس دخل اندازی پہ تاؤ میں آ گیا۔ اس نے اس کے منہ پہ ایک زوردار تھپڑ رسید کر دیا اور بولا، کمبخت، تجھے کیا، تو جا اپنا کام کر۔ مابا وہاں سے ہٹ تو گیا لیکن بے قراری تھی کہ برابر بڑھ رہی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا ورنہ وہ اڑ کے وہاں پہنچ جاتا۔ آخر چند دن بعد اسے وہاں سے نکلنے کا موقع مل گیا۔ اس نے کھانے کی کچھ چیزیں خریدتیں اور پوچھتا پوچھتا حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پہنچ کر مابا نے یوں عرض کیا، اے خدا کے بر رضیدہ بندے، آپ اور آپ کے ساتھی پردیسی ہیں، یہ چند چیزیں میں نے صدقے کے لیے رکھی تھیں، آپ سے بڑھ کر ان کا کون حقدار ہوگا، یہ قبول فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مابا سے یہ چیزیں لے کر اپنے صحابہ میں تقسیم کر دی اور خود اس میں سے کچھ نہ کھایا۔ یہ دیکھ کر مابا نے دل میں کہا، یہ بات تو ثابت ہو گئی کہ آپ نے صدقے کی چیز نہیں کھائی۔ دوسرے دن مابا پھر کچھ چیزیں خرید کر لے گیا اور بولا، یہ ہدیہ اسے قبول فرمانے۔ آپ نے یہ ہدیہ قبول فرمایا، کچھ اس میں سے خود نوش فرمایا، باقی صحابہ میں تقسیم کر دیا۔ مابا کو یقین ہو گیا کہ یہ آخری زمان نبی ہیں، لیکن ابھی تیسری علامت باقی تھی کہ ابھی تک مہر نبوت نہیں دیکھی تھی۔ چند دنوں بعد مابا نے سنا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنازہ کے ساتھ قبرستان تشریف لائے ہیں۔ یہ بھی وہی پہنچ گیا۔ آپ کو ادھر سے سلام کیا اور پشت کی جانب دیکھنے لگا کہ کسی وقت کمر سے کپڑا ہٹ جائے تو مہر نبوت دیکھ لیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بے چینی کو بھانپ لیا۔ آپ نے کمر مبارک سے کپڑا ہٹایا۔ اب مہر نبوت مابا کے سامنے تھی۔ اس نے عقیدت بڑے انداز میں اپنے کانپتے ہونٹ مہر نبوت پہ رکھ دیا اور بے اختیار ہونے لگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سامنے آؤ۔ مابا سامنے آ گیا۔ اب اس نے اپنے پورے سفر کی کہانی سنائی۔ ان کی کہانی سن کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے فرمایا،
کہ تم سب اس کی کہانی سنو۔ اب مابا نے ان سب کو اپنی درد بڑی روداد سنائی۔ اس کے بعد وہ ایمان لے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام اسلامی نام سلمان رکھا اور آپ حضرت سلیمان فارسی کہلائے۔ اب آپ چاہتے تھے کہ دن رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رہیں۔ دوسری طرف ابھی یہودی کی غلامی باقی تھی۔ پھر بدر اور احد کی لڑائیاں ہوئیں اور حضرت سلمان فارسی غلامی کی وجہ سے ان لڑائیوں میں شرکت نہ کر سکے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی آپ کی اس مجبوری کا علم تھا۔ ایک دن آپ نے فرمایا، سلمان تم اپنے آقا کو معاوضہ دے کر آزادی حاصل کر لو۔ سلمان نے دل سے یہ چاہتے تھے۔ آپ نے یہودی سے معاملہ طے کیا۔ اس نے آزادی کی قیمت 40 اوقیہ سونا اور 300 کھجور کے پودے لگانے ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سنی تو صحابہ کرام سے فرمایا، تم سب سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہودی کی غلامی سے نجات دلانے کے لیے ان کی مدد کرو گے؟ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خوشی سے یہ بات منظور کر لی۔ سب نے مل کے پودے جمع کیے۔ جب 300 پودے ہو گئے تو مل کے گڑھے کھودے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پان تشریف لائے اور صحابہ سے مل کر تمام پودے زمین میں لگا دیے۔ اب صرف سونے والی شرط باقی تھی۔ چند دنوں بعد ایک غزوے میں سے سونا ہاتھ لگ گیا۔ آپ نے یہ سونا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دیا اور فرمایا، جاؤ اس یہودی کو دے دو۔ آپ دوڑ کے گئے اور سونا اسے دے دیا۔ اس طرح آپ کو غلامی سے آزادی مل گئی۔ اس روز کے بعد آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہر وقت رہنے لگے۔ تو فرینڈس، آج کا قصہ ہمارا یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ اپنے نئے واقعات کے ساتھ۔ جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں اور اپنی دعاؤں کے حصار میں رکھیے گا۔ پڑھتے ہیں درود ابراہیمی۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔